बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला अहले बैतिही तय्यबीन अत्ताहिरीन। अम्मा बाद, सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। तफसीर सूरह हुजरात के मुताल्लिक इस महीने का ये हमारा दूसरा दर्स है। हमने इससे पहले के दर्स में सूरह हुजरात की इब्तदाई 2 आयतों की तफसीर मुख्तसर तौर पर आपकी खिदमत में पेश की, और अब इंशाअल्लाह इसी को आगे बढ़ाते हैं और आगे देखते हैं कि इस सूरे में क्या अहम पैगामात हमारे लिए परवरदिगार आलम ने पहुँचाए हैं और कौन सी ऐसी बातें हैं कि जो इस सूरे में परवरदिगार हमें समझाना चाहता है और बताना चाहता है। आपकी खिदमत में अर्ज़ किया था, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तरफ़अू अस्वातकुम फ़ौक़ सौतिन नबी। ए ईमान वालो, अपनी आवाज़ को नबी की आवाज़ पर बुलंद न करना। वला तजहरू लहू बिलक़ौल कजहरि बअज़िकुम लिबअज़, और नबी को ऐसे मत पुकारना जैसे एक दूसरे को पुकारते हो। अन तहबत अअमालुकुम, कहीं ऐसा ना हो ऐसा अमल करने से तुम्हारे अमाल हब्त हो जाए। व अंतुम ला तशउरून, और तुम्हें इसकी खबर ना हो। एक अहम मसला जिसकी तरफ हमने पिछले दर्स में इशारा किया था वो हब्ते आमाल का मसला है। हब्ते आमाल यानी किसी एक काम के ज़रिए से, किसी एक गुनाह के ज़रिए से इंसान की नेकियां हस्फ हो जाना, इंसान की नेकियां ख़त्म हो जाना, इसे हब्ते आमाल कहते हैं। इसकी खूबसूरत ताबीर जो उलमा जिस तरीके से करते हैं वो ये कि मसलन इंसान किसी ज़र्फ़ में पानी भरे, किसी बर्तन में पानी भरे, मगर उसमें मामूली सा सुराख हो, और वो मामूली सा सुराख उसके ज़रिए से पानी रीसता रहे, गिरता रहे, और इंसान उस सुराख पर मुतवज्जे ना हो, तवज्जो ना दे कि मामूली ही तो सुराख है, कोई ज़्यादा बड़ा सुराख तो नहीं है, मामूली है। लेकिन इंसान क्या देखेगा कि यही मामूली सुराख सबब बना कि ज़र्फ़ का सारा पानी बह गया। लिहाजा इसी तरीके से किसी भी गुनाह को मामूली नहीं समझना चाहिए। बहुत से लोग ऐसे होंगे जो रोज़ क़यामत कहेंगे कि हमारे तो इतने अच्छे अमाल थे, हमारे अमाल नामे में तो इतनी नेकियां थी, परवरदिगार वो नेकियां कहाँ गई? कहा तुमने ये अमल किया था, तुम्हारी नेकियां हब्त हो गई, तुम्हारी नेकियां हस्फ हो गई। इसी के बरअक्स मसला भी मौजूद है, यानी कुछ नेकियां ऐसी हैं जो बुराइयों को खा जाती हैं और बुराइयों को ख़त्म कर देती हैं। लिहाजा इंसान को उन बुराइयों से, उन गुनाहों से बचना चाहिए कि जो नेकियों को ख़त्म कर देते हैं, और इंसान को उन नेकियों को अंजाम देना चाहिए कि जो बुराइयों को खा जाते हैं। बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जिनके बारे में जिक्र करने का यहाँ मौका नहीं है, लेकिन बहुत से चीज़ें, बहुत सी नेकियां ऐसी हैं कि जो गुनाहों को खा जाती हैं। मसलन एक नेकी के बारे में अगर जिक्र किया जाए, एक नेकी ऐसी है कि जो इंसान के जो है अमाल ख़त्म कर देती है, हसद, या यही एक गुनाह ऐसा है कि जो इंसान के अमाल को ख़त्म कर देता है, यही रसूल पर अपनी आवाज़ को बुलंद करना, या फिर इंसान हसद करे, या फिर इंसान गीबत करे। गीबत में जो ताबीर बयान हुई है वो ये कि इंसान जिसकी गीबत करता है इसके अमाल उसके नामा अमाल में चले जाते हैं, ये एक ताबीर है। लिहाजा इंसान को हर मौके ऐसे गुनाहों से बचना चाहिए कि जो हब्ते अमाल का सबब बने। कहीं ऐसा ना हो हमारे तमाम अमाल ज़ाया हो जाए। खुद इसकी मिसाल रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है। रसूल खुदा ने एक मरतबा ऐलान किया कि जो एक बार सुबहान अल्लाह कहे, जन्नत में उसके नाम का एक दरख्त खुदा पैदा कर देता है, खुदा लगा देता है। एक सहाबी ने कहा कि या रसूल अल्लाह, इसका मतलब हमारे तो जन्नत में कई सारे बाग होंगे, क्योंकि हमने तो इतने सुभान अल्लाह कहे, दिन रात सुभान अल्लाह कहते हैं, तो हर सुभान अल्लाह के बदले अगर एक दरख्त लगता है जन्नत में तो हमारे तो कई बाग जन्नत में हो जाएंगे। रसूल खुदा ने कहा बेशक तुम्हारे कई बाग जन्नत में होंगे, मगर इस बात का ख्याल रहे कि कहीं हल्की सी भी गुनाह की चिंगारी तुम ऐसी ना पहुंचा दो कि जो सारे के सारे बाग को जलाकर राख कर दे। क्यों? क्योंकि बाग कितना भी बड़ा क्यों ना हो, हल्की सी चिंगारी इतनी ताकत रखती है कि सबको बर्बाद कर दे। इसी तरीके से हल्के से मामूली से गुनाह जिसे हम मामूली समझ रहे हैं वो हमारी नेकियों को ख़त्म कर सकते हैं।
ان تحبط اعمالهم وانتم لا تشعرون، ان تحبط اعمالکم، تمہارے اعمال کہیں حبط نہ ہو جائے اور تمہیں خبر نہ ہو۔ لہٰذا یہ حبط اعمال کس گناہ کی بنا پر کہا؟ کہ رسول سے آگے نہ بڑھنا کسی امر میں، رسول کی آواز پر اپنی آواز کو بلند نہ کرنا، اور یہ دو گناہ اگر انسان انجام دے تو انسان کے اعمال حبط ہونے کا سبب بنیں گے۔ اگلی آیت کی طرف بڑھتے ہیں کہ پروردگار کہتا ہے ان الذین یغضون اصواتهم عند رسول اللہ، مگر وہ لوگ کہ جنہوں نے اپنی آواز کو دھیما کیا، اپنی آواز کو ہلکا کیا رسول خدا کے سامنے، رسول خدا کے نزدیک۔ یعنی کچھ لوگ تھے جو اس بات کی رعایت کرتے تھے کہ رسول خدا اگر موجود ہیں تو ہماری آواز ان کی آواز سے بلند نہیں ہونی چاہیے۔ جنہوں نے یہ کام کیا اور اپنی آواز کو نیچا رکھا احترام رسول میں، اللہ ان کے لیے اجر و ثواب کا بھی اہتمام کر رہا ہے، اجر و ثواب کی بھی بشارت دے رہا ہے۔ اگر پروردگار آواز بلند کرنے والوں کے لیے عذاب کی اور حبط اعمال کے بارے میں بتا رہا ہے تو رسول خدا کے حضور میں اپنی آواز کو نیچے کرنے والوں کا ثواب بھی بتا رہا ہے۔ کیا ثواب؟ فَأُولَٰئِكَ الَّذِينَ امْتَحَنَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ لِلتَّقْوَىٰ، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کا امتحان، جن کے قلوب کا امتحان اللہ نے تقوی کے لیے لیا ہے۔ یہ امتحان دے رہے ہیں تقوی کا، اور یہ امتحان میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ ان کے دلوں کا امتحان لیا گیا ہے، ان کے قلوب کا امتحان لیا گیا ہے، اسی لیے یہ اپنی آواز کو رسول خدا کے نزدیک آرام سے رکھتے ہیں، نیچی رکھتے ہیں۔ مگر اجر کیا ہے؟ لَهُم مَغْفِرَةٌ وَأَجْرٌ عَظِيمٌ، ان کا پہلا اجر مغفرت ہے، اللہ ان کو مغفرت عطا کرے گا اور سارے گناہ بخش دیے جائیں گے۔ دیکھا آپ نے، اس سے پہلے جو کام کیا گیا تھا، رسول پر آواز بلند کی گئی تھی، سارے اعمال حبط ہو گئے، مگر یہاں رسول کی خدمت میں، احترام رسول میں آواز نیچی رکھی گئی، مغفرت ہو گئی، گناہ بخش دیے گئے۔ وَأَجْرٌ عَظِيمٌ، اور مغفرت کے ساتھ ساتھ ایک اجر عظیم عطا کیا گیا۔ یہ احترام رسول میں رہنے کے ادب ہیں۔ انسان جہاں بھی رہے ان کے آداب سیکھے، ہر جگہ کے کچھ آداب ہوتے ہیں، ہر مجلس کے کچھ آداب ہوتے ہیں، اسی طریقے سے رسول کی مجلس کے بھی آداب ہیں، اور یہ ادب پر رعایت نہ کرنے کا نتیجہ حبط اعمال ہے، اور ادب پر رعایت کرنے کا نتیجہ مغفرت اور اجر عظیم۔ آیت نمبر 4 میں پھر پروردگار کہتا ہے ان الذین ینادونک من وراء الحجرات اکثرهم لا یعقلون، وہ لوگ جو تمہیں آواز دیتے ہیں، جو تمہیں صدا دیتے ہیں کمروں کے پیچھے سے، حجرات کہتے ہیں حجروں کی جمع، یعنی کمروں کے پیچھے سے تمہیں چلا کے آواز دیتے ہیں۔ اکثرهم لا یعقلون، ان میں سے اکثر عقل ہی نہیں رکھتے، اکثر کو شعور نہیں ہے، اکثر جو ہے ان میں تعقل سے کام نہیں لیتے۔ یہ اشارہ ہے، اگر ہم تفسیر کا مطالعہ کریں، اشارہ ہے قبیلہ بنی تمیم کی طرف۔ قبیلہ بنی تمیم رسول سے ملاقات کے لیے آئے تھے اور رسول سے جو ہے کچھ فخر و مباحثت اور کچھ گفتگو کرنا چاہتے تھے۔ ویسے تو رسول سب اپنا زیادہ وقت دین کے کام میں دیتے تھے، مگر کچھ وقت ہوتا تھا کہ جو رسول کی پرسنل لائف کے متعلق تھا، جو رسول اپنے حجروں میں رہتے تھے، اور یہ اسی وقت پہنچ گئے کہ جب رسول کسی حجرے میں تھے، اور کیونکہ رسول حجرے میں تھے، یہ چلا چلا کر رسول کو آواز دینے لگے، یا محمد یا محمد، اے محمد باہر آؤ، اے محمد باہر آؤ۔ ایک طریقے سے بے ادبی کا احساس ہوا، قرآن میں آیت نازل کر دی اکثرهم لا یعقلون، ان میں اکثر عقل نہیں رکھتے، اگر عقل رکھتے تو یہ کام انجام نہ دیتے، عقل رکھتے تو اس طریقے سے تمہیں خطاب نہ کرتے۔ اور یہ واقعا انسان کو سمجھنا چاہیے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو مرتبہ ہے وہ بہت عظیم مرتبہ ہے۔ پھر رسول خدا باہر آئے، آنے کے بعد میں ایک گفتگو ہوئی، ان کے خطیب نے اپنے قبیلے کی تعریف بیان کی، ان کے خطیب نے قبیلے رسول کی اور دین کے قبیلے کی تعریف بیان کی، مگر یہ ہوا کہ اسلام کی طرف سے جو خطیب اٹھا تھا، اس خطیب کی خطابت سے ان کی خطابت ہار گئی۔ اسلام کی طرف سے جو شاعر اٹھا تھا، ان کی شاعری کے آگے بنی تمیم کی شاعری پھیکی پڑ گئی، مگر پھر بھی رسول نے کیا کہا کہ ان سب کو تحفے دیے جائیں۔ رسول نے اپنی طرف سے تحفے دیے، نتیجہ یہ ہوا کہ وہ لوگ مسلمان ہوئے۔ کیا کہا کہ وہ لوگ جو تمہیں حجروں کے پیچھے سے آواز دیتے ہیں، ان میں اکثر عقل نہیں رکھتے۔ وَلَوْ أَنَّهُمْ صَبَرُوا، لیکن اگر وہ صبر کرتے، حَتَّى
تخرج الیہم لکان خیر لہم، اگر وہ صبر کرتے کہ تم خود باہر نکل کے ان تک پہنچ جاتے، اگر وہ صبر کرتے تو یہ ان کے لیے بہتر تھا۔ واللہ غفور الرحیم، کیونکہ پروردگار بے شک مغفرت کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ انشاءاللہ اگلی آیات کی تفسیر آپ کی خدمت میں اگلے دروس میں پیش کی جائے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔